مرد کن کن اپنی خواتین رشتہ داروں سے شادی نہیں کر سکتا. حرمت علیکم امہاتکم، حرام کر دی گئی تم پر تمہاری مائیں، نمبر ایک. و بناتکم تمہاری بیٹیاں، و اخواتکم اور تمہاری بہنیں، و عماتکم اور تمہاری پھوپھیاں، و خالاتکم اور تمہاری خالائیں، و بنات الاخ اور بھائی کی بیٹیاں یعنی بھتیجیاں، و بنات الاخت اور بہن کی بیٹیاں یعنی بھانجیاں، و امہاتکم اللاتی ارضعنکم اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے، و اخواتکم من الرضاعت اور تمہاری دودھ پلانے والیوں کی بیٹیاں جو تمہارے اب بہن بن گئی ہیں رضائی، و امہات نسائکم اور تمہاری بیویوں کی مائیں یعنی ساس جن کو ہم کہتے ہیں خوشدامن، و ربائکم اللاتی فی حجورکم اور اگر وہ جو ربیبہ ہوں جو تمہارے ہاں پلی بڑھی ہوں، اب وہ آپ کی بیٹے بیٹیاں ہی ہو گئی آپ کی لیکن وہ آپ کے حقیقی بیٹے بیٹیاں نہیں، ربیب کہلاتے ہیں، ربیب اور ربیبہ، تو وہ ربیب اور ربیبہ بھی حرام ہیں.